المومنین کی والدہ ماجدہ بی بی فاطمہ بنت سلام اللہ علیہا کا اس بچے کو شفاء کاملہ اجلا عطا فرمائے، جہاں جہاں بھی اور کوئی مریض ہے میرا مولا اسے شفاء کاملہ اجلا عطا فرمائے۔ اس جشن کی اپنی خصوصیت ہوتی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، یہ نہیں کہ ذاکر نے پڑھا اور چلا گیا اگلے پنڈ، بیٹھ کے بابا شفقت محسن نے وسیم کو سنا اور ابھی ناہید جگ صاحب نے بابا جی کو سماعت فرمایا۔ علامہ محمد علی حسنین صاحب، یہاں تو شب عاشور کی مجلس پڑھ کے بھی لوگ سو جاتے ہیں، یہ کمرشلزم نہیں ہے، خصوصی طور پہ آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام، لکالی بخاری صاحب کا اخلاص شامل ہے، لاہور کی مقتدر شخصیات تشریف لائی ہوئی ہیں، جناب علامہ منور عباس سلوی صاحب، سید رضا عباس نقوی، جرت بہادری اور عقیدے کی ایک علامت ماہنامہ جریدہ ہے ہمارا صدائے ابوذر، اس کے ایڈیٹر ان چیف سید رضا عباس نقوی تشریف لائے ہوئے ہیں، آغا شاہ حسین قزلباش سمیت سید زہید زیدی صاحب، مقتدر شخصیتا بشارت نقوی ایڈوکیٹ، ایک سے ایک بڑھ کر میرے عزیز و اقارب تشریف فرما ہے۔ انشاءاللہ تعالی جشن جاری و ساری ہے۔ اس کے بعد علامہ صاحب نے وہ جو 2500-2500 بچیوں اور بچوں نے مضمون لکھے ہیں بی بی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا پہ، 2500 بچوں اور بچیوں نے مضمون لکھے اور ایک سے ایک بڑھ کر ان میں سے 5 کو سلیکٹ کیا گیا ہے جناب علامہ محمد علی حسنین صاحب نے، ان کے لیے بھی انعامات ہیں، پھر یہ انعامات آپ دیکھ رہے ہیں، اور پھر وہ انعامات ان کی تو اپنی ہی بات ہے، انشاءاللہ تعالی وہ آپ نے انعام سمیٹنے ہیں۔ میں استدعا کر رہا ہوں، ملک اور ان کے حصے میں آیا ہے آخری جشن بی بی پاک کا، بی بی کے صدقے میں بی بی کی ساری اولاد کے جشن پڑھے جائیں گے یہاں پہ، اور سب آپ سنیں گے ان سے قصائد۔ ناہید عباس جگ صاحب، یا اللہ یا محمد مصطفیٰ یا رحمان یا رحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کریم الکرم دواستے، عظیم العظمت دواستے، رحیم الرحم دواستے، 12 تے 14 دواستے، نبیان دواستے، ولیان دواستے، حاضرین نو یہ جیاں عظیم خوشیاں نصیب فرما۔ میری گل سنو، عام رات نہیں، بہت بڑی رات ہے، منگن دی رات، پنن دی رات، اج جیڑا بندہ بے اولاد ہوئے اولاد منگے، جیڑا بندہ بیمار ہوئے شفا یابی منگے، جیڑا بندہ بے رزق ہوئے رزق منگے، اج بہت بڑی رات ہے۔ تمام موالیاں نے حیدر اقرار دی خاطر میں ادھے منٹ دی دعا منگنا چاہوں گا، منگ لیں گے تھوڑے جہاں تو چکرو، سارے مومن الہی عبادت قبول فرما، انہاں سارے عزداروں نے نمازی بنا، متقی پرہیزگار بنا، قرآن مجید پڑھن دی توفیق عطا فرما، بانیاں نے جشن دی توفیقات اضافہ فرما۔ میرا اللہ میرا اللہ میرا اللہ، اج دی رات دے صدقہ بانیاں نے جشن دے پتر جیویں انہاں دا سایہ قائم ہوئے، علامہ صاحب دی زندگی ہوئے، تساں جتنے ٹرے ہو بزرگ یا جوان، دور یا قریب چوں، یقیناً یقیناً کوئی نہ کوئی مقاصد لے کے آئے ہو، ساراں دیاں نیک تمنا صدقہ اج دی رات دا پوریا ہوئے۔ ایک مومن مخصوص دا بیٹا تکلیف نال ہے، صدقہ اج دے دن دا، اج دی رات دا، کائنات دا خالق مالک شفا کلی عطا فرمائے۔ ڈھیر سارے مومنین نے میرے ذمہ دعاواں لئی، تمام مومنین دیاں دعاواں صدقہ اج دی رات دا، کائنات دا خالق مالک مستجاب فرما۔ دعاواں میں منگیاں پیاریاں، تساں آمین آکھیا پیاری، ہن میں دعا پہ منگدا، آخری چھیکڑی اخیری دعا ہے اور بہت بڑی دعا ہے، اے دعا جیڑی میں منگدا پیا واجب نہیں بلکہ اوجب ہے، رات ہی وڈی ہے، دعا ہی وڈی ہے، آمین بھی وڈی ہوئے لاہور والے۔ کائنات دا خالق مالک تو کریم ہے، تو عظیم ہے، تو رحیم ہے، وارث حقیقی، امام زمانہ دا جل ظہور فرما، آمین یا رب العالمین۔ جنم جنم سے مریض ولائے حیدر ہوں، اے ہاں سلامت راون، اے مومن سلامت راون، تمام موالیاں نے حیدر اقرار سلامت راون، بھائی
जन्म जन्म से मरीजे विलाय हैदर हूँ, और दुआ करो कि मेरे दिल के जख्म ठीक ना हो। मैं कितु लाया वहां मेरा मुर्शिद बुखारी पीर लकाशा से मैं बिस्मिल्लाह करा नजवी साहब तुम मेरे पसंदीदे खतीब हो, कुरान की कसम दिल को चैन मिल गए। मेरा मुर्शिद भी नजम शाह जी दिल को चैन मिल गए, हुसैन ही मिल गए। मैं दोबारा सतर पर्दा पिया जन्म जन्म से मरीजे विलाय हैदर हूं, और दुआ करो कि मेरे दिल के जख्म ठीक ना हूं। बंदे नहीं बुलेंदे, बंदन दे अकीदे बुलेने। आखिरी सतर पढ़ के मैं मोमना दे चेहरे देखना चाहना, कितने मोमिन हैं जेरे सरचा के अली अली करे ने नबी नबी करे ने। जन्म जन्म से मरीजे विलाय हैदर हूं, दुआ करो कि मेरे दिल के जख्म ठीक ना हो। अली के नाम से जिनकी नमाज बातल है मेरे नमाज जनाजा में वो शरीक ना हो। मेरा मुर्शिद सलामत, मेरे पीर सलामत, जनाब अमीर मुख्तार साहब जिंदाबाद भाई, कमाल हो गया लामा साहब, बड़ा साया सारे सराज कायम दायम, शाबाश मुर्शिद जिंदाबाद। जन्म जन्म से मरीजे विलाय हैदर हूं, शाबाश भाई, शाबाश भाई, कमाल हो गया मेरा मुर्शिद। मेरे मुर्शिद ने कहते ने के मेरे वालों भी पैगाम जे, चलो ठीक है जी, तुसा क्यों हौसला दे फरमाइए। ये हजार नहीं, एक करोड़ है, मैं करोड़ दा जागा, करोड़ लाली सन। अच्छा चलो ठीक है, मेरा दिल चाहता है क्योंकि हौसला सही बहुत ज्यादा हुई है, मेरा दिल चाहता है ये चार सत्र पढ़ा, अगले चार सत्र बहुत बड़ी वही पढ़ा। जन्म जन्म से मरीजे विलाए हैदर हूं, दुआ करो कि मेरे दिल के जख्म ठीक ना हो। अली के नाम से जिनकी नमाज बातल है मेरे नमाज जनाजा में वो शरीक ना हो। साचा वे बंदा जेरा दे मैं मोमना मवालियां हलालियां, मैं जशन चांदा मैंने बोलन दबाल नहीं आता, तेन चुप तनाज है, मैंने गाजी दे बाबे तनाज है। मैं सतर पता पिया मैं बिस्मिल्लाह करा, विला के हाथ पे बायत नमाज करती है, विला के हाथ पे बायत नमाज करती है, अली वली की मिदहत नमाज करती है। मैं जाकरी ने छोड़े वहां मोमना दा मजमा वे लाहौर होवे, एडी वजी रात होवे, जशन दी रात होवे, ते मोमना दे चेहरे दी तख्ती तू पता ना लगे बे जशन मनावाना बैठन, सुना ना बैठन, ये चुप कराना बैठन। सारचा वे बंदा जरा कदा नहीं बोला, सत्तर वडी जनाब दे हवाले करे ना पिया, विला के हाथ पे बैत नमाज करती है, अली वली की मिदहत नमाज करती है। जो रख के दुख से अली नमाज पढ़ता है तो उसके शाकल पे लानत नमाज करता है। मैंने हाथ में खा ले, मेरा मुर्शिद जिंदाबाद, हाय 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 हाय, ओ हो जिंदाबाद भाई, जेंदे जेंदे हाथ हिन हाथ जिन्हें मौजूद हैं हाथ बुलान करके हाय लड़ी। जो रख के भूख से अली नमाज पढ़ता है उसकी शाकल पे लानत, उसकी शाकल पे लानत। मेरा मुर्शिद आली जनाब जिक्र खुद मौजज़ा है, मैं क्या किया, जिक्र खुद मौजज़ा है, भैन ते भरा दी मेहनत है, और जिक्र शबाज भाई ता कयामत तकरा से भाई इमरान बोलो बाबा मैं क्या किया, मैं के जिक्र खुद मौजज़ा है, ये जिक्र ता कयामत तकरा से जग हो सी ते भावे ना हो सी जिक्र हो सी, तुसी हो सो ते भावे ना हो सो जिक्र हो सी। नाराज हो गए हो सदके, इस वास्ते पहले मैं अपना के मैं के जग होसी तो भावना होसी जिक्र होसी, तुसी हो सो तो भावना होसो जिक्र होसी, ते जेरा उल्लू तो पट्ठा कहंदे मैं धमाका करसा जिक्र ना होसी, जशन ना होसी, ए आजादारी ना होसी। ये सारे लाहौर वाले आजादार, ये सारे सादात गैर सादात मेरा साथ ना देवे, मैं केरी जगह ते पढ़ा, मैं कुरान दी कसम चा के आदा पिया, इक्को दफा जरा बंदा कह दे ना, इक्को दफा जरा बंदा कह देवे मैं धमाका करसा, जशन ना होसी, जिक्र ना होसी, मैं कसम चा के आदा पिया धमाके वाला ना होसी, जशन होसी। जेरा बंदा ते जशन होसी बंदा ओ सलवात पढ़े मैं मुतमईन हो जा, उच्ची सलवात पढ़ो तमाम मवालियां ने हैदर करा।
जिंदाबाद भाई कैसर बस कमाल हो गया भाई, धमाके लाना हो सी जिक्र हो सी। आज मैं कोई 6-7-17 लेके आया, 17 बड़ी कमाल दी जे तुसी मेरा साथ देवो मैं 17 सुनावा चा। बोलो तो सही ना, 17 बड़ी हैं मजमे वड्डे। चलो सलवात वड्डी पढ़ो हां भाई, साउंड वाला थोड़ा आवाज खोली भाई, साउंड वाला साउंड वाला साउंड वाला साउंड वाला साउंड वाला साउंड वाला आवाज खोली, आवाज आवाज खोल। मैं बिस्मिल्लाह कर जियो भाई जिंदाबाद। लफाजी देखनी है, शायरी देखनी है, नाल नाल सफर करना है, नबी नबी करनी है, अली अली करनी है। हर बंदा न बोले सी उहो जेंदा बोलन इमाम जमाना नु पसंद हो सी, बोले सी उहो जेंदा बोलन इमाम जमाना नु पसंद हो सी। तुस सारे बोल दे हो, मैं तमाम मवालियां ने हैदर इकरार ते राजियां, बल्कि मासूम दा फरमान है आबे जमजम दे नाल, आबे जमजम दे नाल धुलियां होईयां होनियां ओ जुबाना जेरियां अली अली करेन नबी नबी करेन। हाय हुन मेरा दिल चाहंदा है ये 17 मैं जनाब दे हवाले करा, है इजाजत? मैं बिल ते असद तेरी अजमत तू सदके तू कहीं दे खुदा नु खिड़े दी तहो से शाला बस दे रहो, शाला बस दे रहो। क्या बात है भाई, क्या बात है भाई, क्या बात है भाई। हाथ बुलंद करके, हाथ बुलंद करके, हाथ बुलंद करके नारा है दरी। ओए होए होए मैं बिल ते असद तेरी अजमत तू सदके तू कहीं दे खुदा नू खिड़े दी तहो से। मैं बिलते असद तेरी अजमत तू सदके तू कहीं दे खुदा नू खिड़े दी तहो से। जेरा बंदा शिया है मोमने मोमना दे घर जमाए, शिया है शिया दे घर जमाए, आधा यार मोमेना मैं जशरा जाना वन भी बहदा पता नहीं मैंने बोलना दवाल क्यों नहीं आता तेने चुप तनाज है मैंने बीबी तनाज है। मैं सतर पेश करें दा पिया मैं बिल ते असद तेरी अजमत तू सदके तू कहीं दे खुदा नो खिने दी तो से। तेरे बचेड़े आंदे ही कुरान पढ़िया तू खुश थी के जनता बने दी तो। हाँ तू चेक करो जिन्होंने प्यार ले हाय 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 ओ जी ओ जा तारी जिंदगी होवे। मैं बिस्मिल्लाह आ हा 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 जिंदाबाद भाई कमाल हो गया भाई, कमाल हो गया भाई, कमाल हो गया भाई जी बिस्मिल्लाह करो मेरे चांद बिस्मिल्लाह। कोशिश करनी है नारे झिके झिके मारो हालात खराब ने बाबा सही इन्हें नारा वड़ा मारे मेरे दिल को चैन मिल गए हुसैन मिल गए। मैं गल वड़िए जनाब अमीर साहब इन्हें दे हवाले करें दा पिया मैं बिल ते असद तेरी अजमत तू सदके तू कहीं दे खुदा नू खिदे दी तहो से। तेरे की ते काबा दी दीवार फट गई तू बचड़े नु गल्ला दसे दी तहो से। इंशाला हज सलामत रावन जेरे उच्चे पे होने इंशाला नजम दे वाली दे रोजे नाल हाथ मास होवन हाथ बुलंद करके बोलो बोलो सखी अज पार कला अल्लाह राव अली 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 अली। मेरा मुर्शिद जिला लिया तहसील करो लाली सन बड़ा लंबा पेंड है बहुत बड़ा पेंडा करके आया। मैं तुहाडे कोल दुआ पिननी ते दाद गिननी है ये 2-17 तमाम मवालियां ने हैदर करार दे हवाले बिलखसूस अल्लामा साहब दे हवाले गल वडिए 70 वडिए ए सारे आजादार सारे लाहौर वाले सारा लाहौर सारी रात खड़ो के दादा देंदा रहे दादा वजन थोड़े 70 दा वजन ढेरे मोमिन ना बोले ता जग किथे पड़े। गल वडिए आओ जनाब दे हवाले करें दा पिया मैं बिल ते असद तेरी अजमत तू सदके तू कहीं दे खुदा नु खिड़े दी तो से। लिसान लजे कर जुबान है अली दी खुदा नाल गल्ला करे दी तो। मेरे हाथ में खा ले, मेरे हाथ में खा ले अली हक अली हक अली।
بیان کر کے ایک دفعہ اونچا دیا کلندری نعرہ، بولو بولو سخی لال پال کلندر، دوبارہ پڑھیے سارے کہیں دو، دوبارہ پڑھا، دوبارہ پڑھیے بھائی، اجازت ہے بھائی، بسم اللہ کرام، بانیوں نے جشن دا حکم ہے، عالی جناب سیدادے دا اجازت ہوئے تا انہاں دے حکم دی تعمیل کرام، گل وڈیے دوبارہ پڑھدا پیام، میں دل دے اسد تیری عظمت تو صدقے تو کہیں دے خدا نو کھڑے لی دہاسے، لسان لجے کر زبان علی دی خدا نال گلہ کرے دی توسے، ہاتھ اچھا کر کے لئے دیوال بنجے سارے والا نارا ہے دری، کیا بات ہے بھائی، بابا علامہ صاحب غازی دی قسم ہے میاں صاحب، میں نہ تمام مومنین تراضی ہوں، شہباز بھائی میں تمام مومنین تراضی ہوں، اچھا لسان اللہ جے کر زباں ہے علی دی خدا نال گلاں، میں بسم اللہ کراں، مومن کہندے بڑی گل جی، میں بسم اللہ کراں، لسان اللہ جے کر زباں ہے علی دی خدا نال گلاں، خدا نال گلاں کریں دی تو ہو سے، میں بڑا خوش کھلوتا ہوں کیونکہ تسا نبی نبی کیتی ہے، علی علی کیتی ہے، کچھ لوگ ہن ہن بھی ہن زندہ نے موجود نے، زبان ہے بولتے نہیں، تسی تو بولتے پیو نا، کچھ لوگ ہن زبان ہے بولیں دے نہیں، لایا قرآن جگ دے سات رکھا، میرے آقا امیر المؤمنین دے کوئی بڑے بڑے حکمدار گزرن جرے زبان کٹا کے آتے رہن، علی حق کے بولو تو صحیح، علی علی حق، علی حق، علی زبان کٹا کے آتے رہن، علی تسی بولو علی، ہونے بولو علی، مطلب کوئی سن لو علی، اوئے وچے بولو علی، جی علی حق کے تے تیرے حق پر دے سر چا تے جگ والے پاسے ریک، میرے علی نے میرا ہرگز خیال رکھا ہے بھائی، میرے علی نے میرا ہرگز خیال رکھا ہے، جنت میں محل بے نصاب رکھا ہے، اوئے دشمن علی جنت کے دروازے پہ تو آپ بھی سامنے تیرے لیے جوتا سدا رکھا ہے، ہائے ہائے ہائے، میں بسم اللہ کروں، آؤ میں بہت ہی پیارا جہاں قصیدہ بی بی فاطمہ بنت اسد سناواں، جی بسم اللہ کراں، بہت ہی پیارا جہاں قصیدہ، اچھا تسی مینوں یہ دسو بھائی جان بزرگو جوانو لاہور والے، میں اس بی بی دی کیا شان بیان کراں جن نے پتر دا نام علی، چلو ٹھیک ہے، یہ دس سکتے ہو جناب دے ازاہنا دے وچ بی بی فاطمہ بنت اسد دی کتنی شان ہے، کتنی شان بلند ہے، اتنی بلند صلوات پڑھو، تیرا بیٹا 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 خدائی کو اشاروں پر چلاتا ہے، تیرا بیٹا خدائی کو پر چلاتا ہے، تیرا بیٹا خدائی کے اشارے پر چلاتا ہے، کلام پاک بھی جگ کو تیری عظمت بتاتا ہے، کلام پاک بھی جگ کو تیری عظمت بتاتا ہے، کلام پاک بھی جگ کو تیری عظمت بتاتا ہے، کلام پاک بھی جگ کو تیری عظمت بتاتا ہے، تیری اوصاف عقل فکر سے ہے محاورہ بی بی، تیرے اوصاف عقل فکر سے ہے محاورہ بی بی، تیرے اوصاف عقل فکر سے ہے محاورہ بی بی، تیرا ہی پاک
شاہر دین کو چلنا سکھاتا ہے. مینو ہاتھ ویکھن دے یار, مینو ہاتھ ویکھن دے, بلند کتنے پہن لے. اوئے ہوئے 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 ہوئے, میں راضی ہاں بھائی. میں سارا تراضی ہاں, جتنے مومن بیٹھے ہوئے بالخصوص جہرے بزرگ بیٹھے ہو تہانوں بزرگی دا واسطہ مریو دکھائے, جہرے جوان بیٹھے ہو تہانوں جوانی دا واسطہ مریو دکھائے, جہرے سنی بیٹھے ہو تہانوں صحابہ دا واسطہ مریو دکھائے, جہرے شیعہ بیٹھے ہو تہانوں علم دا واسطہ مریو دکھائے. او زبان کپیج نہ پوے جہری دکان تے بولے مکان تے بولے تے بی بی فاطمہ بنت اسد دی شان سن کے زبان نہ لے. ہر بندہ سچ آوے گل وڈیے جناب دے حوالے کرن لگا پیا, کون بی بی کتری عزت دی مالکا ہے بی بی, ستر پیش کرن لگا پیا. میرا مرشد ایک دفعہ سچ آ میرا پج کہے کیری ستر ہے جیڑی میں جناب دے حوالے کرن لگا پیا. توجہ کرنی ہاں بھائی. ہوئی رشے جائے سمت وہی ایک کہے کہ شاد ہے تیرا رتبہ نکال کو محمد کی بموت ہے. سلامت راون شالا مامر, سلامت راون موالیاں نے حیدر اقرار دی زندگی ہوئے بھائی. میں بسم اللہ کرا, میں بسم اللہ کرا, 17 دن آل سفر کرنا ہے, بسم اللہ کرا. دوبارہ پردہ پیا ہاں بھائی. ہوئی آشے جا اس مت وہی ایک کہے کہ شادو ہے تیرا رتبہ میں کیا لے کو محمد کی بھی موت ہے. کوئی کم ضعف کا بی بی تیرا رتبہ گھٹائے گا, تیری عظمت زمانے کو خدا کا گھر بتائے گا. وہ تو ہی ہے جس نے گود میں اسلام پالا ہے. ہائے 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 ہائے, گود میں اسلام پالا ہے. وہ تو ہی ہے جس نے گود میں اسلام پالا ہے. تیرے ہی دم سے اللہ دین کی بستی بساتا ہے. تو آ جائے تو پھر خیبر شکن دھرتی پہ آتا ہے. میں بسم اللہ کرا سی نظر اللہ اپنی آج حسین دور نجف. ہاتھ کھڑے بھائی. تو آ جائے تو پھر خیبر شکن دھرتی پہ نہ سڑاوے بندہ اپنے آپ کو شیعہ. جیرا بندہ ایڈیا وڈیا وڈیا سترہ دوتے اینج کرے تے اینج نہ کرے. گل وڈیے اے لاہور تو وڈا کیڑا پنڈال مجمع ہے جڑا علی علی کرے. اور سچو گل وڈیے جناب دے حوالے کرے دا پیا, میں تہاڈے چہرے نہیں ویکھنے, میں تہاڈے ہاتھ ویکھنے, بلند کتنے پاونن, کون بی بی کتنی عزت دی مالک ہے. توجہ کرنی ہاں بھائی. تیری دہلیز کی ہر میاں تعظیم کرتا ہے, جہاں میرے کبھی بیٹا تیرا تقسیم کرتا ہے. اللہ نے ہتھاں تو خیر ہوئے امام زمانے نہ ہتھاں تو خیر ہوئے, انہاں جواناں تو خیر ہوئے, بانی نے جشن تو خیر ہوئے. میں بسم اللہ کرا, میں بسم اللہ کرا, دوبارہ سطر پیش کرے لگا پیا ہاں بھائی. تیری دہلیز کی ہر میاں تعظیم کرتا ہے, جہاں میرے کبھی بیٹا تیرا تقسیم کرتا ہے. زمانے میں بھی تو ہی حاضر موجود کی ماں ہے, نصیری نے کہا ہے تو میرے ولی سارے سنائے ہیں نبی سارے ولی سارے. تیری مدحت میں علم فضل کے دریا بہتا ہے, خدا تیرے لیے ہی گھر کی دیواریں گراتا ہے. میں ہاتھ ویکھنا چاہنا آج کیڑا کیڑا ہاتھ ہے جڑا اچھا تھی نہ پیے سارے زندگی آمین. خدا تیرے لیے ہی گھر کی دیواریں, خدا تیرے لیے ہی گھر کی دیواریں گراتا ہے. لاؤ بے سار چاؤ میں نہ ہی دبا جگ تاری منت رکھ رہے سا کدی بھی فضائل دے وچ آج میں منت کردہ پیا نہایت ہی توجہ دینا سہمتن گوش ہو کے یہ ستر سنو گل چنگی ہوئے تنو آج دی رات دا واسطہ انج نہیں کرنا انج کرنے آج دی رات جن دے ہاتھو چتی سے نو خیرات لپسی. گل وڈی مجمع وڈا گھر وڈا بانی وڈا رات وڈی آجر وڈا آو بے سچو کوئی پتہ نہیں کہہ رہا مومنے جیرا علی علی کرے سی آخری ستر ہے او جیرا دھالے کرے نبے کون بی بی کتنی عزت دی مال کا ہے. توجہ کرنی ہاں بھائی. خدا نے کوئی کہا تھا جب وہاں موجود تھی تو بھی جو کہ جن کو
میں بارہا دفعہ میں دوبارہ منت کرتا پیا علامہ صاحب، میں ہاتھ جوڑ کے منت کرتا پیا، ایک دفعہ پھر منت کرتا پیا، نتیجے تک چلو، نتیجہ سنو، میں نتیجہ کیڑا سونا کدے، پھر پڑھتا پیا، ہاں بھائی خدا نے گئے کہا تھا جب وہاں موجود تھی تو بھی جھکے جن کو فرشتے ان میں ایک مسجود تھی تو بھی زمانہ خود کی خاطر میرے مولا کے پیچھے ہے ارے مولا کی جنت تو تیرے قدموں کے نیچے ہے بسم اللہ کرا میں نو کرا بابا ساؤنڈ والا بیٹھا تھے ذرا آواز کھولنا ذرا میں بسم اللہ کرا اے 70 دا نتیجہ دیونا چاہنا ایک دفعہ بابا دے حکم اے آو نتیجہ دوبارہ جناب دے حوالے کرن دا پیا کھاؤن بی بی کتنی عزت دی مالک اے پھر بردا پیا ہاں بھائی خدا نے کوئی کہا تھا جب وہاں موجود تھی تو بھی جو کہ جن کو فرشتے ان میں ایک مسجود تھی تو بھی زمانہ خود کی قاتل میرے مولا کے پیچھے ہے علی مولا کی جنت تو تیرے قدموں کے نیچے ہے کسی صورت تجھے اولاد آدم کہہ نہیں سکتا کسی صورت تجھے کہے نہیں سکتا تیرا آنگن نرالے معجزے جگ کو دکھاتا ہے وہ تیرا چھوٹا بیٹا ہے جو خدا آدم بناتا ہے مجمع بہت زیادہ ہے تو زاکر صاحب نے بھی خرچ ایتھے رکھا تے نعرہ بھی ایسے خرچتے وجنا ہے تے جواب بھی ایسے خرچتے آنا چاہیے بسم اللہ پڑھ کے نعرہ لگا دیو نعرہ دی آواز رشتے پہنچا دیو نچا بول کے ہاتھ کھول کے مل کے بولو بڑی بڑی مہربانی ہم دے بھائی بسم اللہ کر حاجی بھائی بسم اللہ کر زندگی آمن ساؤنڈ والا حیاتی ہو دل خوش کا تھوڑے ہون شکریہ بابا سائیں یہ ستر دوبارہ پڑھا اجازت ہے سر بانیاں نے جشن دا حکم ہے سارے مومنین دا حکم ہے میرا اللہ تینوں اج دی رات دا واسطہ انہاں تمام عزاداراں نوں کسے دا محتاج نہ کرے انہاں ساراں دی توفیقات اضافہ فرماوے تو سند جشن ماحول بنا دیتا جی میں سارا تیرا دیو بابے دا حکم ہے مرشد دا حکم ہے سائی دا حکم ہے سارن دی اجازت ہوے یا ستر دوبارہ جنا دھوائے کرے نا پیا کون بی بی فاطمہ مل کے سد ستر پیش کرے نا پیا توجہ کرنی ہاں بھائی خدا نے گئے کہا تھا جب وہاں موجود تھی تو بھی جھکے دل کا فرشتے ان میں ایک مسجود تھی تو بھی زمانہ خود کی قاتل میرے مولا کے پیچھے ہے مالا کی جنت تو تیرے قدموں کے نیچے ہے کسی صورت تجھے اولاد آدم کہے نہیں سکتا کسی صورت تجھے اولاد آدم کہے نہیں سکتا کسی صورت تجھے آدم کہے نہیں سکتا تیرا آنگن نرالے معجزے جگ کو دکھاتا ہے وہ تیرا چھوٹا بیٹا ہے جو خدا آدم بناتا ہے حسین نظر اللہ اپنے آدھا پورے پاکستان دے وڈے وڈے عزادار حاضر ہیں میرے مرشد دا حکم ہے بانیان جشن دا عالی جناب سید عزادار
پھر لکا شاہ صاحب بخاری صاحب دا انہاں فرمایا بھئی اے سطر پھر پڑھ دو اجازت ہوے سی آئے ہائے ہائے پیر نجم شاہ جی علی جناب اے دوبارہ پڑھا چا پڑھا چا اے جڑے ہنج کیتی بیٹھے ہو تسی ہنج کرو نا ہاتھ کھولو نا سطر دوبارہ پڑھاؤ بسم اللہ کرم زندگیوں حیاتیوں بھائی عمران قادری نے آؤ سطر دوبارہ پڑھتا پیا کون بی بی کندری صاحب دی مال کا توجہ کرنی ہاں بھائی خدا نے کہے کہا تھا جب ماں مجھ تھی تو بھی جھکے دل کا فرشتے میں تو مجنون تھی تو بھی زمانہ خود کی قدر میرے مولا کے پیچھے ہے علی مولا کی جنت تو نہیں سکتا کسی صورت تجھے اولاد آدم کہہ نہیں سکتا کسی صورت تجھے اولاد آدم کہہ نہیں سکتا تیرا آنگن نرالے ماج دے جگ کو دکھاتا ہے وہ تیرا چھوٹا بیٹا ہے جو خدا آدم بناتا ہے سارے بولے عبادت کرو یار دوبارہ پڑھو او ہو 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 سارے بھائی سارے بھائی جو بھی نعرہ لگائے گا وہ بی بی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ سے ابھی دل کی مراد پائے گا پہلے مومن سے لے کر آخری مومن تک دونوں ہاتھ بلند کر کے پوری طاقت کے ساتھ زندگی آمین نعرہ پنجابی سالہ کنارہ تیری غازی زندگی کرے ماں حسین دی رنگ لاوے بھائی کیسر باس مل پا دیتا ہے بھائی جان نے حکم کیتا ہے ناہید بھائی دوبارہ پڑھا بشارت بھائی دوبارہ پڑھا اجازت ہے صحیح اجازت ہے تسا حکم کیتا ہے صحیح انہیں حکم کیتا ہے میرا وہ حکم کیتا ہے اور یہ سطر دوبارہ پڑھتا پیاں کون بی بی فاطمہ بنت اسد کتنی شان دی ملکہ ہے توجہ کرو سطر پھر پڑھتا پیاں ہاں بھائی خدا نے کہے کہا تھا جب وہاں موجود تھی تو بھی جھکے دل کا فرشتے ان میں ایک مجنون تھی تو بھی زمانہ خود کی قدر میرے مولا کے پیچھے ہے علی مولا کی جنت تو تیرے قدموں کے نیچے کسی صورت تجھے اولاد آدم کہے نہیں سکتا کسی صورت تجھے اولاد آدم کہے نہیں سکتا کسی صورت تجھے اولاد آدم کہے نہیں سکتا تیرا آنگن نرالے ماج دے جگ کو دکھاتا ہے وہ تیرا چھوٹا بیٹا ہے جو خدا آدم بناتا ہے ہاتھ بلند کرو جتنے مومن بیٹھے ہو نیاز حسین کلندری نعرہ بولو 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 سخی لجپال کلندر جشن جنت غازی دی قسم جنت آہا آہا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا سائیں میں بسم اللہ کرا بانے میں جشن نہیں او کہندے نے کہ سانو لالچ نہ ہوے اگے سنن دا اے ساری رات کوئی ستر ہی پڑھ دے رہو میں ناراض نہیں کرنا میں مکمل جشن پڑھنا کنجو ست نشتا نہیں کنجو ست کرنی سفر جو کر کے ہاں جی بسم اللہ کرا اجازت ہو تو یہ ستر ایک دفعہ والا پڑھنا چاہ میرے دل دی آواز ہے قرآن دی قسم ہے یہ تو بد گل ہے ہی کوئی نہ آؤ ستر دوبارہ پڑھتا پیا کون بی بی توجہ کرنی ہے ہاں بھائی خدا نے کہے کہا تھا جب وہاں موجود تھی تو بھی جھکے دل کو فرشتے انہوں نے ایک مجنون تھی تو بھی زمانہ خود کی قدر میرے مولا کے پیچھے ہے علی مولا کی جنت تو تیرے قدموں کے نیچے ہے کسی صورت تجھے اولاد آدم کہہ نہیں سکتا کسی صورت تجھے اولاد آدم کہہ نہیں سکتا تیرا آنگن نرالے موج دے جائے
تیرا چھوٹا بیٹا ہے جو خدا دم بڑھاتا ہے شالا وس دے رہا ہوں اے جڑے ہاتھ بلائیں سارے حیدر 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 علی والے بیٹھے ہاتھ اچھا کر کے بڑا نعرہ حیدری کیا روحانیت ہے یار یقیناً یقیناً کسی معصوم دی آمد ہے ایڈی بڑی روحانیت کیا بات ہے یار سائن آؤ کر رہا بھائی سارے کہندے دوبارہ پڑھا بسم اللہ کرا زندگیوں میں حیاتیوں نے اے ستر دوبارہ پڑھدا پیا کون بی بی فاطمہ بنت اسد ستر وڈی ہے جناب حوالے کرنا پیا ہاں بھائی خدا نے گئی کہا تھا جب بھی وہاں موجود تھی تو بھی جھکے جن کا فرشتے انہیں میں ایک مجنون تھی تو بھی زمانہ خود کی گاتے میرے مولا کے پیچھے ہے علی مولا کی جنت تو تیرے قدموں کے نیچے ہے کسی صورت تجھے اولاد آدم کہے نہیں سکتا کسی صورت تجھے اولاد آدم کہے نہیں سکتا تیرا آنگے میرا لے موج دے جگ کو دکھاتا ہے وہ تیرا چھوٹا بیٹا ہے جو خدا دم بناتا ہے بچڑے جیون بھائی کیسا رواس زندگی ہو شہباز بھائی تیرہ دفعہ پڑھ چکا ہوں چودہ دفعہ پورا کریے اچھا گل سنو اے معجزے تو گھٹ کوئی نہیں یقیناً یقیناً چودہ موجود نے اے روحانیت رسے نہیں اے سید ہے نا انہوں نے خلوص سے محبت ہے مبدت ہے ہاتھ بلند کر کے بولو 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 سخی لجبال کلام نارا لا بھائی بسم اللہ تیری زندگی ہوئے بھائی حیاتی ہوئے اچھا بھائی میرے زندگی دا پہلا تے آخری موقع ہے کہ میں ایک شیر چودہ دفعہ پڑھتا پیا کمال ہو گیا بسم اللہ کرا بھائی میرا بھی زندگی دا پہلا تے آخری موقع ہے کہ میں ایک شیر چودہ دفعہ پڑھتا پیا وہ اتنے ریکارڈ ہویا چودہ دفعہ صدقہ زندگی ہوئے اچھا بھائی زندگی ہوئے زندگی ہوئے بھائی حیاتی ہوئے بڑی صاحب کیا بات ہے بھائی زوار صاحب نے تو مول پا چھوڑے چودہ پورے کرا چودہ دفعہ میں پورا کردہ پیا تے اے اے ہنج نہیں کرنا مصرا سن کے ہنج کرنا ہے ہن تے خیرات لبنی ہے چودہ دا ہن صحیح وڈا ہے گل بڑی ہے بھائی عمران او جناب حوالے کرنا پیا توجہ کریا ہاں بھائی خدا نے کہے گا جب وہاں موجود تھی تو بھی جھکے جن کا فرشتے ان میں ایک مجنون تھی تو بھی زمانہ خلد کی قادر میرے مولا کے پیچھے علی مولا کی جنت کو تیرے قدموں کے نیچے کسی صورت تجھے اولاد آدم کہے نہیں سکتا سارے ممن پوری چلت نال بولو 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 سخی لجپال کالا بشارت بھائی مہربان کسی صورت تمہیں جو اولاد آدم کہہ نہیں سکتا مسلے تے لکھی ہوئی چیزاں بابا انجے ہونی ہیں مہر والی چیزاں تے مسلے تے لکھی ہوئی چیزاں نا وہ اثر رکھتی ہیں ہاں بسم اللہ کرا آباد و شاد رہو زندہ ہو سلامت رہو مینو سچی دسی ہے دل نو چین ملے چین ملے یا حسین ملے پر بولوں دسدا ہے چین ملے تے حسین ہی ملے میرا دل چاہندا ہے
ਇਹ ਕਸੀਦਾ ਬੀਬੀ ਦਾ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਐਲਾਨ ਕੀਤੀ ਵਾਂ ਆਲੀ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦ ਨਜਮੁਲ ਹਸਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮੈਂ ਜਸ਼ਨ ਹੈ ਐਲੀਅਨ ਅਸਗਰ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹ ਬਸ਼ਰਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 20-21 ਮਾਹਿ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਲੀ ਜਨਾਬ ਜਨਾਬ ਮੁਖਤਾਰ ਕਿਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ 4 ਜੂਨ ਬਦੋਮ ਅਲੀ ਉਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ 28 ਰਜਬ ਉਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਤਮਾਮ ਹਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਹੈਦਰ ਕਰਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਹੋ ਸੀ ਇਹ 17 ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਗੁੰਗਾ ਲਾਇਆ ਹੋਵੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ 17 ਤੇ ਗੁੰਗੇ ਬੋਲੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਕਸਮ ਹੈ ਹਾਂ 28 ਅਗਸਤ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਬਟੀ ਸਾਹਿਬਾਨ ਕਿਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਹਾਜ਼ਰ ਦੇ ਸਕ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਹਿੱਕਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਚਾਹ ਹੱਥ ਖੋਲ ਕੇ ਇਹ ਪਿਆਰੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਜੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਚੈਨ ਮਿਲ ਵਣੇ ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬਿਆਨ ਹੋ ਕੈਸੇ ਅਣਜਾਣੇ ਤੁਝੇ ਕਹਾਂ ਤੂੰ ਹੈ ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬਿਆਨ ਹੋ ਕੈਸੇ ਅਣਜਾਣੇ ਤੁਝੇ ਕਹਾਂ ਤੂੰ ਹੈ ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬਿਆਨ ਹੋ ਕੈਸੇ ਅਣਜਾਣੇ ਤੁਝੇ ਕਹਾਂ ਤੂੰ ਹੈ ਜਿਸਕੋ ਖੁਦ ਆਸਮਾਨ ਝੁਕਤੇ ਹੈ ਇਸਮਤੋਂ ਕਾ ਵੋ ਆਸਮਾਂ ਤੂੰ ਹੈ ਹੱਥ ਬਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਬਲਾ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ ਜਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਬਸਤਰਾਏ ਤੇ ਬ੍ਰੇਕ ਲਾ ਦਿਓ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਮਤਿਹਾਨ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ ਪੰਜਵਾਂ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਇਹ ਮੋਮਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਹੀ ਦਬਾ ਜੱਗ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਪਾਕ ਅਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਬੀਬੀ ਮੇਰੀ ਜੁਰਤ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਬੀਬੀ ਤੁਸੀਂ ਤੇਰੀ ਵਾਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਮਾਲਕ ਹੋ ਸਭ ਚੌੜੀ ਕੈਮਰਾ ਪਾਸੇ 70 ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਪਿਆ ਅਸ਼ਿਆ ਜੰਬੀ ਤੇਰਾ ਆਂਗਨ ਹੈ ਤੇਰੀ ਦਾਰੈਨ ਪਰ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਅਸ਼ਿਆ ਜੰਬੀ ਤੇਰਾ ਆਂਗਨ ਹੈ ਤੇਰੀ ਦਾਰੈਨ ਪਰ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਤੂੰ ਪਾਲੇ ਅਸਰਵਰ ਹੈਦਰ ਤੇਰੀ ਮਹਤਾਜ ਖੁਦ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਹਤਾਜ ਖੁਦ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੈ ਜੋ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ ਪਾਕੇ ਇਸਮਤ ਕੀ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ੋਂ ਕੀ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਤੂੰ ਹੈ ਜੋ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ ਪਾਕੇ ਇਸਮਤ ਕੀ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ੋਂ ਕੀ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਤੂੰ ਹੈ ਤੂਨੇ ਤੌਹੀਦ ਘਰ ਮੈਂ ਪਾਲੀ ਹੈ ਹੈ ਜਹਾਂ ਕਿਬਰੀਆ ਵਹਾਂ ਤੂੰ ਹੈ ਬੜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਮੇਰਾ ਅਜਾ ਗਿਲਾਸ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਾਂ ਜਨਾਬ ਹਵਾਲੇ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਤੂੰ ਹੈ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਵਲੀਓਂ ਕੀ ਤੇਰੀ ਬਾਬੇ ਕਬਲ ਜੈਸੀ ਹੈ ਤੂੰ ਹੈ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਵਲੀਓਂ ਕੀ ਤੇਰੀ ਬਾਬੇ ਕਬਲ ਜੈਸੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪੋਤੇ ਬਣੇ ਹੁਸੈਨ ਹਸਨ ਔਰ ਬਹੂ ਵੀ ਬਤੌਲ ਜੈਸੀ ਹੈ ਔਰ ਬਹੂ ਵੀ ਬਤੌਲ ਜੈਸੀ ਹੈ ਸਿਤਾਰੇ ਜੋ ਤੇਰੀ ਇਸਮਤ ਕੇ ਉਨ ਸਿਤਾਰੋਂ ਕੀ ਕਹਿਕਸ਼ਾ ਤੂੰ ਹੈ ਹੈ ਸਿਤਾਰੇ ਜੋ ਤੇਰੀ ਇਸਮਤ ਕੇ ਉਨ ਸਿਤਾਰੋਂ ਕੀ ਕਹਿਕਸ਼ਾ ਤੂੰ ਹੈ ਜਿਸਕੋ ਬਾਰਾ ਇਮਾਮ ਝੁਕਤੇ ਹੈ ਇਸਮਤੋਂ ਕਾ ਵੋ ਆਸਤਾ ਤੂੰ ਹੈ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਨਾਰਾ ਹੈ ਦਰੀ ਦੂਜਾ ਨਾਰਾ ਹੈ ਦਰੀ ਤੀਜਾ ਨਾਰਾ ਹੈ ਦਰੀ ਚੌਥਾ ਨਾਰਾ ਹੈ ਦਰੀ ਪੰਜਵਾਂ ਨਾਰਾ ਹੈ ਦਰੀ ਪੜੋ
اچھا گل سنو، چلو ٹھیک ہے، چلو ٹھیک ہو گیا بابا. بابا پریشان نہیں ہونا بابا جی، میں جس ویلے آخسا اس ویلے لے آ سک جی. ایک میرے دل دی آواز ہے، بہت ہی میرا پسندیدہ قصیدہ ہے، میرا دل چاہتا میں جناب نو قصیدہ سناوا. بولو تو صحیح، بڑا قصیدہ. دو بھائیوں نے کیا ہے کہ سان کسی اللہ ہو والا قصیدہ سناؤ. میں اللہ ہو والا قصیدہ تاں پرساں جو پہلے ہی میری پسندیدہ قصیدہ ہے، میری خود میری اپنی حسرت ہے. میں وہ قصیدہ جناب کو سناوا، تساں ایڈی سونی سلوات پڑھو جو دل کو چین مل وے. اے دو مومنین نے سلوات نہیں پڑھی، شامل کرو با آواز بلند درود پڑھو نا بھائی. ہر ایک سانس ہوگی خدا کی عبادت، ہر ایک سانس ہوگی خدا کی عبادت، ہر ایک سانس ہوگی خدا کی عبادت، ہر ایک سانس ہوگی خدا کی عبادت. یار ساؤنڈ والا پچھلا میک تیز کر، پچھلا پچھلا سوچیاں دا. خدا کی عبادت، ہر ایک سانس ہوگی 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 خدا کی عبادت. میں پڑھنے لگا ہوں کہانی علی کی، اللہ دے ناتے سچا میں تو خدا دا واسطہ میرے پاس لے کے ستر وڈیے. میرا دل چاہندا ہے ایا ستر، پیاری ستر، سونی ستر، کراری ستر، وڈی ستر، وڈی رات ہے جناب دے حوالے کرنا پیا. ایا ستر دوبارہ پڑھدا پیا، توجہ کریا. ہاں بھائی، ہر ایک ساتھ ہوگی خدا کی عبادت، میں پڑھنے لگا کہانی علی کی، میں پڑھنے لگا کہانی علی ازل شہر کعبہ خدا کا مکان ہے، ازل سے کعبہ خدا کا مکان، ہاں ازل سے کعبہ خدا کا مکان ہے، ہے اس پہ مگر ہو تو مرانی علی. ہاتھ بلند کر کے سارے بولو نعرہ ہے دری، جھکا جے نعرہ ہے دری. میں بسم اللہ کرام، کوئی نصر وسر نہیں، علی نال مقابلے کردا ہے. کدی سیج رسول تے سم کے دس، کدی جنگ دے کسے میدان اندر کیتا ہو یا کوئی جنیا کام تے دس. علی بانگ پہاڑ مصیبتاں دے، تو بھی سینی اپنے تے تھم کے دس. میرا مولا تے آیا کعبے وچ، تو کچی مسیت چ جم کے دس. میں بسم اللہ کراں، اس بندے کو میں شیعہ نسرے سا، میرا مرشد پیر لکا شاہ صاحب، اس بندے کو میں شیعہ نسرے سا، میرا مرشد جرا بندہ گل سن کے میرا ساتھ لیتا. آمد تک سناوا یا علی علیہ السلام کی دریز زیادہ مالک ہے، توجہ کرنیا. ہاں بھائی، خدا جب نسہری کا کعبہ میں آیا، خدا کی جماعت کی وہ چھٹ گئی ہے، کہ مریم کو واپس بلایا گیا تھا، دیوار ہی پھٹ گئی ہے، قیامت تلک یہ بتائے گا کعبہ، قیامت تلک یہ بتائے گا کعبہ، کہ دیوار میں ہے نشانی علی. ہاتھ کرے، ہاتھ کرے، شاباش بھائی، شاباش بھائی، میرے چاند بسم اللہ، ہاتھ کرے بھائی، ہاتھ بلند کر کے سارے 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 ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سخی لائی پار کلام لارا. میں نوکریاں کراں، میں غلامیاں کراں، بزرگ ذاکر پتہ کی کہندے بزرگ سارے، وہ کہندے جنہ آخری مومن ہاتھ کھڑا کر کے نعرہ مراوے نا، پیچھے مطمئن ہو گئے کرو. ہوں میرے دل کو سکون مل گئے، اطمینان مل گئے، دل کو تسکین مل گئے. میں اللہ ہو پڑھ دا،
دو منٹ یا گل سن لے, کوئی بچہ جمے آ نا تے پتہ چل جاویا ابو جہل نو سر چاہو تن خدا دا واسطہ یہ شعر سن لو, اگے سنو یا نہ سنو گل وڈی ہے جناب دے والے, کوئی بچہ جمے آ نا تے ابو جہل نو پتہ چل ونیا اے اونوں سرما پواندا آئی کوئی پنج دیندا کوئی دہ, جدے نو پتہ لگے نا عمران دا جان ہی آیا آگے میں پانچ دس نہیں لینے چوکھے لینے, ابالا ٹوٹتا ہوا علی علیہ السلام دے کر اے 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 سرما پواوا لگے یا ید اللہ والا ہاتھ لگس ید اللہ ہاتھ لگس اے ایویں جا لگے سنا تے موڑ ویدا ادے آ جانا ادے آ ویدا ٹرتا جناب عمران دی نگاہ پئیے ابو جہل دے پاسے ویکھیا دین کے بنی آئی اور کے بنی نو چھڈو مینوں دسو جن میں سرما پاون گئے کون نہیں, فرمایا تینو پتہ کوئی نہیں میرا لال ہے علی مرتضیٰ ہے, سر چاہو تسی تا چپ کر گئے ہو, جدا جناب عمران نے فرمایا میرا لال ہے علی مرتضیٰ ہے, اے طریقے دے نال ابو جہل جناب عمران دے پاسے ویکھ کے گل کر کے رہندا ہاں بھائی تو کہتا ہے بس یہ علی مرتضیٰ شالا جیندے رہو جیوے لاہور جیوے لاہور علی حق علی حق علی علی حق علی حق علی حق علی حق بسم اللہ بسم اللہ کر ہاتھ بلند کر کے سارے والا نعرہ ہے دری, میں قصیدہ مکمل کرنا چاہنا شعر مکمل جناب کو سنانا پیا بسم اللہ کرا ویک کیا دے جناب ویک اے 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 اس طریقے نال جناب عمران نے ابو جہل دے پاسے ڈٹھے ابو جہل نے جناب عمران دے پاسے ویکھے گل کیڑی کیتی ہے توجہ کرنی ہاں بھائی تو کہتا ہے بس یہ علی مرتضیٰ مجھے تو لگا ہے کہ رے خدا علی کو میں نادا سمجھنے لگا تھا ہوئی مجھے سے میرا بس یہ خطا ہوئی مجھے سے میرا بس یہ خطا بچپن میں ایسا ہے میرے خدایا یہ بچپن میں ایسا ہے میرے خدایا نہ جانے کیا ہوگی جوانی علی لازمت سارے ہاتھ بلند کر کے سارے بولو نعرہ حیدری سارے بولو حیدری دوجا نعرہ حیدری تریجا نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری ہاتھ بلند پنجواں نعرہ حیدری کیا روحانیت ہے بھائی کیا بات ہے بھائی تاری محبت کو سلام بانیاں نے مجالس بانیاں نے جشن دے خلوص کو سلام سلوٹ ہے بھائی تسا کمال کر دیتا میں قصیدہ تو ہوں پڑھنا تسا کو اسی تو ہوں سننا آخو تو میں پڑھا یہ ہج کرے سو یا ہج کرے سو چلو ٹھیک ہے تسا جتنا اچی سلوات پڑھسو میں اتنا اچا قصیدہ پڑھ سو نہیں اے سلوات جھکیے تو قصیدہ اچا ہے تھوڑی جی اچھی ہے ہر ایک زمانہ زمانہ علی دا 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 ہے ہر ایک زمانہ رجو چنگا کوئی نہیں ہوں بندے داس نو لہو چنگا کوئی نہیں جنا میں علی سن کے منہ چا وٹا یا بندہ گلاتے یا پیو چنگا کوئی نہیں
کہہ رہا بلا جلا ہاتھ لے ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے دری بلا ہے دری بابا گل سرے کی دیے بتاؤ کو سرے کی پسند ہے گل بالکل ٹھوس سرے کی مکمل سرے کی آخو تو میں پڑی ونا وہ دریا دے روڑے تروز رہ دیں کدے ولا دا پہاڑ ڈٹھئی ریا دے روڑے تروز دے دیں کدے ولا دا پہاڑ ڈٹھئی تے کوہ روزی دا روز چکر نہ پوہ دا پتئی نہ ہار ڈٹھئی ولا علی دی ہے شرط واجب نبی نہ مندے نبی نہ بندے تو ان دی تھی کہ علی گھڈے میں بہشت مندے بتھار ڈٹھئی مومنین سارے بیٹھ جاؤ علی زاکر صاحب نے پڑھنا ہے دو تین قصیدے پڑھنے نے بیٹھ جاؤ ارد گرد یا علی جگرد مرتضی فضل پنج پاک نارا اسے نا دا ہی واسطہ جی تھلے بہجو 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 مولا علی دے نا دا واسطہ جی ہلے زاکر صاحب نے تو تین چار قصیدے پڑھنے نے ہلے تو ادی فیس نہیں ہوئی زاکر صاحب دی تھلے بیٹھ جو تھلے بیٹھ جو سارے جو کچھ سے 20,000 روپے
जवाब करने वाले समझ में नहीं आती। उनकी क्या मजाल के वो उस हदूद में दाखिल हों जो साहब कुछ की हो। जवाब करने वाले समझ में नहीं आते। تفصیلی خط میں نے لکھا ہے سب بچوں کے نام، انشاءاللہ وہ جلد ہی ان کے جو مضامین ہیں ان کے ساتھ وہ خط لگا کر ان کی طرف ارسال کر دیا جائے گا، جس میں میں نے پیرامیٹرز بھی دیے ہیں اور بہت ساری چیزوں کے لیے شامل کی ہے تاکہ اگلے سال بھرپور طریقے سے، ہاں اگلے سال کے لیے بہت اہم میدان ہے میرے پاس، کیونکہ بخاری صاحب انعامات کی رقم سنے میں اپنی طرف سے یہ اعلان کر رہا ہوں کہ اگلی دفعہ بخاری صاحب کو جو انعام دے گئے دیں گے میں 50,000 انعام جو ہے اس بچے کے لیے جو سید آپ اور عقیدے سے لکھے گا میں دوں گا۔ انعام ہے یہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں عقیدے میں اپنے سے زیادہ بڑے فرد کو انعام دے گا۔ نعرہ حیدری، نعرہ ودایا، نعرہ ودایا۔ اللہ کے محترمہ کو موقع آیا کہ کائنات کا سب سے بڑا گارڈ سیدہ فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا علی مشکل کشا کی والدہ کا ایوارڈ، فاطمہ بنت اسد ایوارڈ ناب نحیب جج صاحب کو علامہ محمد علی حسنین سید لکانی بخاری صاحب کی طرف سے پیش کر رہے ہیں۔ بہت بہت مبارک ہو عباس تک صاحب کو پینٹ آیا کہ انہوں نے پایا ایک موٹر سائیکل ایل ای کے استاد 12 اس کی کاپی گری ہے، اگر کسی کو ملے تو وہ ممبر پہ پہنچا دے۔ موٹر سائیکل کی بک ہے ایل ای کے استاد 12 کیک کے کاٹنے میں آپ اٹھیں گے نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ تبرک آپ تک سب تک پہنچے گا اور اس کے بعد انعامات ہیں، انعامات میں آپ نے بیٹھے رہنا ہے، بیٹھنے والوں کو اطمینان سے انعامات بھی مشکل ہوں گے۔ کیک کاٹا کیسے جاتا ہے، کیک پہ پسندا ہے اور اس کے بعد کیک کٹے گا۔ ایک
यहीं बैठे बैठे एक ही वक्त में आप दो काम देखेंगे, कसीदा भी और केक काटना। मैं पहली बार अगर कहें तो साल गिरा है साल गिरा बेबे साल गिरा साल गिरा है साल गिरा बेबे साल गिरा साल गिरा साल गिरा बेबे साल गिरा साल गिरा है साल गिरा बेबे साल गिरा हाँ साल गिरा साल गिरा बेबे साल गिरा हाँ साल गिरा है साल गिरा बेबे साल गिरा साइकिल किसके हिस्से में आती है, बैठे बैठे नाम सुन रहे आपने। पहली पुरान दादी सैयद लता बुखारी साहब करेंगे, अलामा मनोहर लाल सल्फी साहब आ गए, आ जाए मेहमानों में। पहला इनाम वॉशिंग मशीन, पहला इनाम होगा वॉशिंग मशीन। लेडीज के लिए पहला इनाम लेडीज का वॉशिंग मशीन, अल्लामा मोहम्मद हुसैन नकवी का। पहला इनाम निकाला निकला बिल्किस नौजापुर बिल्किस दफ्तर गुलाम नबी तूफा बिल्किस दफ्तर गुलाम नबी सुन रही हो उनके बेजी सुन रहे हो फौरन वॉशिंग मशीन का पहला इनाम निकला है लेडीज का। अगला चीज
توبہ بلقیس، توبہ بلقیس، دختر غلام نبی، دختر غلام نبی، مائک ٹوٹ گیا ہونا ہے، ایرہ اٹھتی ہوا تا تو فارے گا، دو دادو نقصان ہے، خاتون ہے، بلقی ہے، بلقی ہے، توبہ بلقیس، سبا بلقیس، سبا سبا بلقیس پڑھا نہیں گیا تھا سبا بلقیس ہے محترمہ سبا بلقیس دختر غلام نبی چلے آگے کی ان کا نام ان شاء اللہ لیڈیز میں آتے تھے ٹائم لگے گا کسی دوسر کے لیے آنا شاہ حسین قزل باد صاحب سلمہ بشیر بشیر احمد سلمہ بشیر دختر بشیر محمد سلمہ بشیر دختر بشیر محمد جوسر نکلا ہے ان کا جوسر آگے چلے آگے ہم خوش نصیب کا اوکے ہو گیا عام کیا مائکرو کے لیے علامہ منور عباس علوی صاحب مجاہد ملت علامہ منور عباس علوی صاحب مائکرو کی قرآن اندازی فرما رہے باجی والد حاجی بشیر احمد مائکرو گبرا گبرا بیبی ہیں آؤ بیٹا آؤ آ گیا شناخت کی کارڈ لے آنا اب استری کے لیے قرآن نازی ہو رہی ہے شخلی شیخ اخلاق حسین صاحب بی پاک کے حرم کے خادم جس کا نکل رہا ہے فرزانہ بی بی استری نکلی ہے بنت باقر علی ان کے والد کا نام ہے باقر علی فرزانہ بی بی دختر باقر علی آ جائے یار بیٹا اس بی بی کا ادھر آ جاؤ خاندان حضرت ابو طالب علیہ السلام بابا سے بلند سلام سلائی مشین کے لیے ناہید طارق کی سلائی مشین نکلی ہے کیا جی کامل جان طارق محمود ہاشمی کی زوجہ ہیں آج واشنگ مشین میں سلائی مشین سلائی مشین
ਫਿਲਹਾਲ ਅੰਦਲੀ ਬਲੀ ਸਾਬਰ ਅਲੀ ਜੀ ਜ਼ੌਜਾ ਹੈ ਅੰਦਲੀ ਬਲੀ ਅੰਦਲੀ ਬਲੀ ਇਸਤਰੀ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਉਨਕੀ ਦੂਸਰ ਰਹੀ ਗੌਰ ਸੈਯਦਾ ਨਰਗਸ ਬਤੂਲ ਵੰਦ ਸੈਯਦ ਮੁਰੀਦ ਹੁਸੈਨ ਜੋੜੇ ਪੁਲ ਸੀ ਜੂਸਰ ਨਿਕਲਾ ਹੈ ਰਾਜਿਆਂ ਜੀ ਜੋੜੇ ਪੁਲ ਸੇ ਜੂਸਰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਆਪਣਾ ਨਿਕਲਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਸੀ ਕਾਰ ਨੀ ਪਾਇਆ ਮਾਈਕਰੋ ਓਵਨ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਈਕਰੋ ਹੈ ਸਾਇਰਾ ਜ਼ਾਹਿਦ ਜ਼ੌਜਾ ਜ਼ਾਹਿਦ ਸਦਫ ਸ਼ਕੂਰ ਕਾ ਪੋਸਟਰ ਨਿਕਲਾ ਹੈ ਲੈ ਤੇਰੀ ਤਾਰ ਨਿਕਲਾ ਹੈ ਸਦਫ ਸ਼ਕੂਰ ਬੰਦ ਅਬਦੁਲ ਸ਼ਕੂਰ 2000 ਗਏ ਮੈਂ ਦੋਸਤੋ ਬੇਟਾ ਨਿਕਲਾ ਹੈ ਤੋਂ ਸੇ ਲੋਕ ਨੇ ਤੇ ਨੀਚੇ ਕੋਈ ਤਾਰ ਹੈ ਕਿਆ ਜੀ ਤੂੰ ਤਾਂ ਥੱਲੋਂ ਕੱਢ ਦੋ ਨਾ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਸਾਇਮ ਸਭ ਫੁੱਲ ਪੈਕੇਜ ਉਹਦਾ ਲੇਕਰ ਕੋ ਜੋ ਜੀ ਕੋ ਜੀ ਨਾਮ ਆਲੇ ਨੇ ਮਿਲੇ ਉਹ ਕੋ ਮਾਰੇ ਕੋ ਜਿਹਦਾ ਫਾਤਮਾ ਵੀ ਤੇ ਸਲਾਮ ਉੱਲਾ ਰਹਾ ਕਰ ਸਕਾ ਦੁਨੀਆ ਔਰ ਆਖਰਤ ਮੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਨਾਮਾਤ ਸੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਨਵਾਜ਼ਤੇ ਰਹੇ ਅਬ ਜੱਜ ਕੀ ਬਾਰੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮਲਕ ਅਮੀਰ ਮੁਖਤਾਰ ਅਭੀ ਜ਼ਿਆਰਾਤ ਸੇ ਆਏ ਹੈ ਪੈਡਸਟਲ ਫੈਨ ਕੇ ਲੀਏ ਮੈਂ ਸਾਇਮ ਅਮੀਰ ਮੁਖਤਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਨਿਕਲ ਆਇਆ ਠੰਡੀ ਹਵਾ ਆ ਜਾ ਦੂਸਰਾ ਪੈਡਸਟਲ ਫੈਨ ਰਹਿਮਤ ਅਲੀ ਬਲ ਗੱਲਾਂ ਦਿੱਤਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਫੈਨ ਰੂਮ ਕੂਲਰ ਰੂਮ ਕੂਲਰ ਏਅਰ ਕੂਲਰ ਜ਼ੈਨ ਅਬਾਸ ਨਕਵੀ ਬਲ ਇਮਰਾਨ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਬੇਟਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਆਪਕੋ ਅਗਲਾ ਇਨਾਮ ਕਿਸਕਾ ਜੀ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਰੋਮ ਕੋਲਰ ਸੈਯਦ ਮੁਕਰਮ ਹੁਸੈਨ ਨਕਵੀ ਅਕਰਮ ਉਹ ਤਾਂ ਯਹੀ ਦੇ ਕੈਂਠੇ ਵਾਲੇ ਬਣੇ ਸਨ ਆਫ ਮੁਹੰਮਦ ਫਾਜ਼ਾਓ ਜੀ ਅਕਰਮ ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਉਸੀ ਬੇਟੀ ਕਾ ਜਿਸੇ ਕਮ ਸਿੰਘ ਬੱਚੀ ਕੋ ਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਨਾਮਾਤ ਦੀਏ ਨਵਾਜ਼ਾ
یہ انہی کے نانا ہیں، ان کی نواسی ہے وہ۔ سید اکرم علی نقوی بے پناہ مومنین کو زیارت کرا چکے اور کرا رہے ہیں۔ واشنگ مشین کے لیے تیار ہو جائیں، میرے کپڑے لے لیں۔ علی ابوذر عباس واشنگ مشین کے مستحق ٹھہرے۔ بلد غزنفر عباس آجو، علی ابوذر عباس، بلد غزنفر عباس واشنگ مشین۔ ابوذر عباس دو لوگ تک آواز جا رہی ہے، جعفریہ کالونی سے ہیں ابوذر عباس۔ بہت کھدائی ہوئی ہے بیٹے بیٹیاں، اس سے واشنگ مشین نکل آئی تھی۔ ابوذر عباس سن رہا تو آ جائے، ورنہ کینسل دوسرا نکل رہا ہے۔ چلو جی کوئی چاچا ماما تایا ہے تو آ جائے۔ سجاد حسین کی واشنگ مشین نکل آئی، بلدیت کے سجاد حسین بل کوٹ ادو سے سجاد حسین آدمی کرا ابھی بی بی کو یاد کرو، موٹر سائیکل کی باری آئی ہے، کس خوش نصیب کا مولا علی کی والدہ کا سچا کون سے دو خوش نصیب ہیں جو موٹر سائیکل لے کر جائیں گے۔ نعرہ جتنے اوپر گانا لانا نا وہ بھی موٹر سائیکل نکل گئے، وہ نکل گئے تھے۔ نارا لگا دو، نارے کی آواز رشتے بتا دو، اچھا لے کے آپ کو دادی کا بولے محمد ارشد بلد محمد اکبر موٹر سائیکل آ جاؤ، مبارک بہت بہت محمد ارشد بول محمد اکبر۔ دوسرا موٹر سائیکل، دوسرا دوسرا خوش نصیب موٹر سائیکل والا یارا ہماری یارا ہو نو کے کار یار کی او چوہدری صاحب تھوڑا سیٹ مہربانی ہو موٹر سائیکل میرا ہی کرا۔ اچھا فوٹو کا بھی نہیں پائی عمیر شفیق ولد محمد شفیق بیٹھے کوئی ہے خوش نصیب تو بولے ورنہ دوسرا نکالا جائے گا۔ غازی آباد تو عمیر شفیق ولد محمد شفیق، کوئی نہیں یہ سنا گا جب اگلا نیکسٹ۔ عمیر شفیق ولد محمد شفیق آ گیا نہیں، کوئی نہیں اگلا جی اگلا۔ ساجد حسین ولد اللہ ڈرایا نس آیا، ساجد آ گیا ٹھیک ہو ٹھیک ہے ساجد، تمہیں مبارک کوئی موٹر سائیکل تمہاری۔ چلو انعامات کے کاغذات، بہت بہت مبارک ان کے انعام نکلے ہیں، وہ پھیلے اور وہ دکھانے کے بعد چلے۔ چلو یار اپنی جیڑیوں لا چلیے، ساجی اسی چلے ہیں اپنی جیڑیوں۔